अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग बहुत ख़ास नमाज के बारे में बात करने वाले हैं, जो है तो नफिल नमाज। लेकिन अगर हम इस नमाज को पढ़ेंगे तो हमारी सारी हाजतें भी पूरी होंगी और हमारी सारी तमाम दुआएं कबूल भी होंगी, और सबसे बढ़कर हमें रब्बी करीम का कुर्ब हासिल होगा। सलातुल तस्बीह एक बहुत फजीलत वाली नमाज है। हमारी गुनाहों की माफ़ी और दर्जात की बुलंदी का ज़रिया बनती है। ये एक नफिल नमाज है जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बख्शिश हासिल करने के लिए तकरीबन एक तोहफ़ा दिया है। इस नमाज का एक ख़ास तरीका है जिसमें एक मुकर्रर तस्बीह हर रकात में 75 मरतबा पढ़ी जाती है। आज हम इस नमाज की फजीलत, मुकम्मल तरीका और इसकी अहमियत पर तफसील से बात करेंगे। तो आइए जानते हैं सलातुल तस्बीह की फजीलत। सलातुल तस्बीह एक ऐसी नमाज है जो इंसान के छोटे बड़े सब गुनाहों को माफ़ करवाती है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हा को ये नमाज सिखाते हुए इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे चचा, अगर हो सके तो सलातुल तस्बीह हर रोज़ एक बार पढ़िए। अगर रोज़ाना ना हो सके तो हर जुमा को एक बार पढ़ लीजिए, और अगर ये भी ना हो सके तो हर महीने में एक बार पढ़ लीजिए। अगर ये भी ना हो तो साल में एक बार पढ़ लीजिए, और अगर ये भी ना हो सके तो अपनी ज़िंदगी में तो कम से कम एक बार ज़रूर अदा करें। सलातुल तस्बीह का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि गुनाहों की माफ़ी होती है, छोटी और बड़ी, पुरानी और नई, सब गुनाहों की माफ़ी। अल्लाह की तरफ से रहमत और बरकत नाजिल होती है। जन्नत में बुलंद दरवाजे मिलते हैं, रूहानी सुकून और दिल की तस्कीन हासिल होती है। दुनिया और आखिरत दोनों में बेहतरी का ज़रिया है। अगर हम चाहते हैं कि हमारे गुज़श्ता गुनाह माफ़ हो जाएं, तो हमें ये नमाज ज़रूर पढ़नी चाहिए। तो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगी कि रोज़ तो नहीं, कम से कम जुमा के दिन ज़ोहर की नमाज से पहले इस नमाज को ज़रूर पढ़ें, क्योंकि अभी हम लोगों ने जाना कि इस नमाज के कितने सारे फ़ायदे हैं, कितनी फजीलत है इस नमाज की। इस नमाज का बेइंतहा अजर व सवाब है। इस नमाज की 4 रकात हैं। मकरूर वक्त के अलावा आप इस नमाज को किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं, लेकिन बेहतर है कि ज़ोहर की नमाज से पहले पढ़ें। तो आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को इस नमाज का पूरा तरीका बताऊंगी। इसके अलावा इस नमाज में कौन सी तस्बीह पढ़ी जाती है, उस तस्बीह का तर्जुमा बताऊंगी, और इस नमाज की नीयत क्या है, और इस नमाज को कितनी रकात में और कैसे पढ़ा जाता है, वो सब आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले हम बात करेंगे इस नमाज की तस्बीह की, कि इस नमाज में कौन सी तस्बीह पढ़ी जाती है। वैसे तो मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे लोगों को ये तस्बीह याद होगी। तो वो तस्बीह ये है, सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इस तस्बीह को आपने हर रकात में 75 बार पढ़नी है। बात करते हैं इस तस्बीह के तर्जुमे के बारे में। इसका तर्जुमा है, अल्लाह पाक है और तमाम तारीफ अल्लाह के लिए है, और नहीं है कोई माबूद सिवाय अल्लाह के, और अल्लाह सबसे बड़ा है। तो उम्मीद है स्क्रीन पर आपको ये तस्बीह समझ में आ गई होगी। तो अगर आपको ये तस्बीह याद है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर ये तस्बीह आपको याद नहीं है तो आप इसे याद कर लीजिए। बहुत ही छोटी तस्बीह है, स्क्रीन पर से आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इस तस्बीह को याद कर लीजिए, और इस तस्बीह को ज़ुबानी याद कर लीजिए, क्योंकि नमाज में हम इसे ज़ुबानी ही पढ़ेंगे। आपको इस नमाज को बहुत ध्यान देकर पढ़ना होगा, क्योंकि इस नमाज की जो तस्बीह है आप किसी भी काउंटर या हाथ में तस्बीह लेकर इस तस्बीह को काउंट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम नमाज में कोई ऐसा अमल नहीं कर सकते हैं जिससे हमारी नमाज बातिल हो जाए।
تو بہتر یہ ہے کہ آپ پوری دھیان کے ساتھ اس تسبیح کو کاؤنٹ کریں۔ تو اب ہم لوگ بات کرتے ہیں اس نماز کے طریقے کی کہ اس نماز کو کس طرح پڑھا جاتا ہے۔ تو سب سے پہلے ہم بات کریں گے نیت کی۔ تو میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ نیت کا تعلق دل سے ہوتا ہے۔ آپ دل میں بھی نیت کر لیں گے تب بھی آپ کی نماز ہو جائے گی۔ اگر آپ زبان سے نیت کرنا چاہتے ہیں تو ان الفاظ سے نیت کریں۔ نیت کی میں نے 4 رکعت نماز صلاۃ التسبیح کی واسطے اللہ تعالیٰ کی رخ میرا کعبہ شریف کی طرف، اور پھر تکبیر کہیے اللہ اکبر۔ اب دونوں ہاتھ سینے پر رکھ کر ثنا پڑھیے، پھر 15 مرتبہ اس تسبیح کو پڑھیے، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ اس تسبیح کو 15 بار پڑھیے۔ اب سورہ فاتحہ پڑھیے اور پھر کوئی بھی ایک سورہ پڑھیے، اور پھر 10 مرتبہ واپس سے وہی تسبیح پڑھیے، اور پھر اس کے بعد رکوع کریں اور رکوع میں 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم پڑھنے کے بعد پھر سے 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں۔ اب رکوع سے سر اٹھا کر سمی اللہ لمن حمیدہ اور اللہم ربنا ولک الحمد پڑھ کر سیدھے کھڑے ہو جائیں، اور کھڑے رہ کر پھر سے اس تسبیح کو 10 بار پڑھیں۔ اب سجدے میں چلے جائیں اور 3 مرتبہ سجدے کی تسبیح پڑھیں، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی۔ پھر وہی سجدے میں رہ کر 10 مرتبہ تسبیح کو پڑھیں۔ اب ایک سجدہ پورا کر کے بیٹھی اور دونوں ہاتھ جانگھوں پر رکھ کر پڑھیں اللہم اغفر لی، اور پھر وہیں بیٹھ کر 10 مرتبہ پھر سے تسبیح پڑھیں۔ اب سجدے میں جائیں اور دوبارہ 3 مرتبہ سجدے کی تسبیح پڑھیں، اور پھر 10 مرتبہ یہی تسبیح پڑھیں، اور پھر کھڑے ہو جائیں۔ اسی طرح سے 4 رکعات ادا کریں۔ یاد رہے جب جب سجدے کے بعد کھڑے ہوں گی اس وقت سورہ فاتحہ سے پہلے یہ تسبیح 15 بار ہی آئے گی، باقی ہر جگہ 10 بار ہی پڑھنی ہے۔ اس طرح پہلی رکعت میں ٹوٹل 75 مرتبہ تسبیح ہو جائے گی۔ دوسری، تیسری اور چوتھی رکعت، ہر رکعت کا طریقہ بالکل پہلی رکعت جیسا ہوگا۔ ہر رکعت میں ٹوٹل 75 تسبیح پڑھی جائے گی، اور 4 رکعت کی ٹوٹل تسبیحات 300 ہوگی۔ یاد رہے یہ نماز پڑھتے وقت اس کو انگلیاں پر نہ گنیں، ہو سکے تو دل میں شمار کریں یا انگلیاں دبا دبا کر یاد رکھیں۔ اس تسبیح میں اللہ کریم کی تعریف ہے، ماشاء اللہ۔ اگر اسے سمجھ کر دھیان سے پڑھو گے تو انشاءاللہ بہت مزہ آئے گا، سستی نہیں آئے گی۔ ایک ایک تسبیح کو محبت کے ساتھ پڑھیے کہ یہ میرے رب کریم کی تعریف ہے اور اس کا ذکر ہو رہا ہے۔ اور چوتھی رکعت کے بعد اتحیات، درود ابراہیم اور دعا پڑھیں، سلام پھیر کر نماز مکمل کر لیں۔ اس طرح سے آپ کی نماز مکمل ہو جائے گی۔ اس کے بعد آپ بہت ساری دعائیں کیجیے، اللہ پاک سے بہت ساری دعائیں مانگی، انشاءاللہ آپ کی ہر ایک دعا قبول ہوگی۔ ابھی رمضان کریم میں کوشش کیجیے ایک بار دن میں پڑھنے کی، ایک بار رات میں پڑھنے کی۔ یہ نماز پڑھ کے دعا کیجیے، انشاءاللہ آپ کی ساری دعائیں قبول ہوں گی۔ یہ نماز پڑھنے سے آپ کے تمام گناہ معاف ہو جائیں گے۔ ہمارے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صلاۃ التسبیح پڑھے گا اللہ اس کے پہلے اور بعد کے، نئے اور پرانے، چھپائے اور ظاہر گناہ معاف کر دے گا۔ جس شخص کی زندگی میں صرف ایک بار بھی صلاۃ التسبیح شامل ہو گئی اس کی جنت کی زمین طے ہو گئی۔ ہمارے نبی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کسی شخص کی کوئی دعا قبول نہیں ہو رہی تو وہ صلاۃ التسبیح پڑھے، اللہ اس کی ہر دعا قبول فرمائے گا۔ اب آپ سمجھ ہی سکتے ہیں کہ اس نماز کی کتنی بڑی فضیلت ہے۔ تو پلیز اس رمضان صلاۃ التسبیح کی نماز کو زیادہ سے زیادہ پڑھیں۔ کچھ لوگوں کا سوال ہوتا ہے کہ کیا صلاۃ التسبیح فرض ہے؟ نہیں، یہ ایک نفل نماز ہے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سفارش کی ہے۔ کیا یہ نماز ہر روز پڑھنی چاہیے؟
اگر ممکن ہو تو ہر روز، ورنہ جمعے کو، ورنہ مہینے میں ایک بار، ورنہ زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ ضرور پڑھنی چاہیے۔ کیا صلاۃ التسبیح صرف ایک ہی طریقے سے پڑھی جاتی ہے؟ ہاں، مگر اگر کوئی بھول جائے یا تسبیح کو کاؤنٹ نہ ہو سکے تو گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اللہ پاک نیت دیکھ کر اجر عطا فرماتا ہے۔ صلاۃ التسبیح ایک بہت عظیم اور فضیلت والی نماز ہے جو ہر مسلمان کو زندگی میں کم سے کم ایک مرتبہ ضرور پڑھنی چاہیے۔ یہ نماز صرف ایک عبادت نہیں بلکہ اللہ کی طرف سے ایک بڑا انعام ہے جو ہماری بخشش کا ذریعہ بنتا ہے۔ اگر ہم چاہیں کہ ہمارے گناہ معاف ہو جائیں، ہماری زندگی میں برکت ہو اور جنت کا دروازہ ہمارے لیے کھل جائے تو ہمیں اس نماز کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں اس نماز کی سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کریں، اور بھی ایسے اسلامکس ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے تھوڑی بھی فائدہ مند ہوئی ہوگی تو پلیز آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔